अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बयानिया के साथ मैं हूँ आलिया शब्बीर। नाजरीन, बजट की आमद है और इसके साथ ही हुकूमत ने ऐसी फ़िज़ा बना ली है कि सब अच्छा है और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जहाँ पर भी अब तकारीर कर रहे हैं वो एक अच्छे अदाद शुमार पेश कर रहे हैं और मईशत का पहिया ये कहा जा रहा है कि चल पड़ा है और अब आवाम के लिए बेहतरी ही बेहतरी है। घर बनेंगे, सड़कें बनेंगी, जो बेरोज़गारी है वो ख़त्म होगी, महंगाई ख़त्म होगी। बुनियादी सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वाकई ही ऐसी कारकर्दगी दिखाई है कि मईशत अब जो है अपनी पटड़ी पर आ गई है और आवाम के लिए सब अच्छा ही है और आवाम की जो मुश्किलात हैं अब वो ख़त्म होने वाली है। आज के ख़ुसूसी प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे और मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं, इकोनॉमिस्ट एक्सपर्ट हैं और पाकिस्तान के साबिक वज़ीर ख़जाना भी रहे हैं और इसके साथ साथ इस वक्त पाकिस्तान की इकोनॉमी पर भी उनकी गहरी नज़र है। बहुत ही जाना पहचाना नाम हमारे साथ है, हफीज़ पाशा साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलामुअलैकुम सर, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन करने के लिए। सर, आपने भी सुना और आपके बहुत से आर्टिकल्स भी हमने देखे हैं, आपका तज्जिया भी, आपकी राय भी सुनी है जो इस वक्त हुकूमत अदाद शुमार पेश कर रही है। सबसे पहले आगाज़ कर लेते हैं कि जहां पर हुकूमत ये कह रही है ग्रोथ रेट बहुत अच्छा हो गया है, जो कि आपको भी हमने कई बार सुना है कि नेगेटिव पे था, आप बेहतरी की तरफ आ गया है। ये कैसे मुमकिन हुआ और क्या ये सस्टेनेबल है जो हुकूमत कह रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के फजल से हमारा जो शर नमू है, हुकूमत ने जो बताया है जी। वो इस साल की ख़त्म होने तक इंशाल्लाह ये 4% तक पहुंच जाएगा। हमें जो प्रॉब्लम है और हमने जो रिसर्च की है, हमारा अंदाज़ा ये है कि पिछले साल उन्होंने जो शर नमू में सिर्फ कमी 0.5% बताई है, वो ज़रा कम है। उसकी वजह यह है कि कोविड के बाद मार्च से लेकर जून तक हालात हद से ज्यादा खराब रहे। अब आप ये देखिए कि हमारा जो एक्सपोर्ट है वो 33% गिर गया, हमारे रेवेन्यूज में 18% कमी आई, हमारे इंडस्ट्री में तकरीबन 25% कमी आई। उसके बावजूद अगर पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ये कह रहा है कि सिर्फ शर नमू में 0.5% कमी आई है, तो ये बहुत कम है। और आप देखें दूसरे मुल्कों में भी जो हमारे साउथ एशिया के ममालिक हैं, पहला अटैक में पाकिस्तान तकरीबन सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ था, मगर बाकी मुल्कों में जो शर नमू में कमी आई पिछले साल वो 3 से 7% तक कमी आई। हम ये कह रहे हैं कि हमारे यहाँ सिर्फ 0.5% कमी आई। तो इजाफा जो इस साल है 4% का, वो पिछले साल का लेवल बहुत कम होने की वजह से वो ज्यादा नजर आ रहा है। ओके, राइट, हम 4% को मानते हैं जी और राइट, एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन सर बिल्कुल एज अ न्यूट्रल इकोनॉमिस्ट आपने अपनी राय दी है, दैट्स फेयर इनफ के अच्छे फिगर्स हैं और ये पहले क्योंकि नेगेटिव में था, कम में था और अब इसलिए हमें ज़्यादा बेहतरी नज़र आ रही है। लेकिन अपोजिशन जमातें इसके ऊपर कुछ और कमेंट करती हैं, जैसे कि मिफ्ता इस्माइल साहब, आपको पता है फिनांस मिनिस्टर रहे हैं, PMLN की जानिब से एक सेमिनार भी किया गया और इसको वो ये कहते हैं कि ये फिगर्स फजिंग की गई है और ये जिस तरह से ग्रोथ रेट लिया गया है, पाकिस्तान की आबादी को कम काउंट किया गया है, तकरीबन 1 करोड़ की आबादी को काउंट नहीं किया गया और इसी तरह से ये जो GDP है इसको बढ़ाया गया है, तो ये फिगर फजिंग में आता है। तो आपको भी ऐसा लगता है कि कहीं ऐसा कुछ किया गया? देखिए, मेरा अंदाजा ये है कि फिगर फजिंग ऐसी कोई नुमाया तौर पर नहीं हुई है। मेरा ख्याल ये है कि जो तरीका अख्तियार किया गया एस्टिमेशन का पिछले साल का, वो उसमें कोई प्रॉब्लम आ रही है और हमारा अंदाजा यह है कि कमी ज्यादा थी, इसलिए इजाफा इस साल ज्यादा हुआ है। हम इस साल के ग्रोथ रेट को कह रहे हैं कि मुनासिब है और हो सकता है कि साल खत्म होने तक ये कुछ थोड़ा बढ़ भी जाए और 4.5% तक भी चले जाए, मगर ये उस लेवल पे है जो पिछले साल हमारे अंदाजा है कि कम था, जो हुकूमत ने बताया है। दूसरी तरफ जो चीज वाज़े तौर पर नजर आ रही है कि 2-3 इंडिकेटर्स ऐसे हैं
جو ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ آغاز ہوا ہے اور بہتری کی طرف ہم جا رہے ہیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ ہمارا صنعتی شعبہ جو ہے اس میں 9.5% تک کا اضافہ ہے. یقیناً پچھلے سال بہت کم ہو گیا تھا مگر اس کے باوجود 9.5% ایک بہت مناسب اور ہائی ریٹ ہے. دوسری طرف جو اچھی چیز نظر آ رہی ہے ہمیں وہ یہ ہے کہ آپ کے جو مختلف انویسٹمنٹ ہیں وہ حکومت بتا رہی ہے کہ ان میں تھوڑا سا اضافہ ہو رہا ہے, خاص طور پہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز میں کافی اضافہ ہے. تو اس اچھا طرح کی 2-3 جی چیزیں جیسے کہ ایسی ہیں آپ جس نے سے کچھ ہمیں انکریجمنٹ مل رہا ہے رائٹ کہ جو انشاءاللہ انٹرنیشنل آگے بڑھ انویسٹمنٹ گئے. ہے جو انٹرنیشنل انویسٹمنٹ ہے یہ تو جس طرح سے پچھلی گورنمنٹ کے ساتھ کمپیریزن کیا جائے تو 15 16 17 وہی ریٹ پہ ابھی بھی چل رہی ہے, کوئی زیادہ اضافہ نہیں ہوا. جی اس کی وجہ یہ ہے کہ جب پچھلی حکومت کے زمانے میں فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو باہر سے سرمایہ کاری ہو رہی تھی اس میں زیادہ حصہ پاور جنریشن میں تھا, رائٹ. وہ پیک گزر چکا ہے اور ہمارے پاس اب تو سرپلس کیپیسٹی ہے اور آخر میں جو چائنیز پلانٹس لگنے تھے وہ بھی لگ چکے ہیں. اس لیے اگر آپ پاور جنریشن کا انویسٹمنٹ نکال دیں تو بہت زیادہ فرق نظر نہیں آئے گا اس سال میں اور پچھلے سالوں. رائٹ. ابھی جیسا کہ یہ کہا جاتا ہے کہ کووڈ کی وجہ سے بنگلہ دیش کی انڈسٹری اور انڈیا کی انڈسٹری بہت زیادہ گر گئی ہے اور پاکستان میں کیونکہ قدرے حالات بہتر ہیں اور پاکستان اس سے مزید فائدہ بھی اٹھا سکتا تھا, اپنی ایکسپورٹ مزید بہتر کر سکتا تھا, اس طرح سے نہیں پاکستان نے فائدہ اٹھایا جتنا اٹھانا چاہیے تھا. روپے کی قدر میں بھی آپ دیکھیں کہ اضافہ ہوا ہے, اس حکومت کو یہ بھی فائدہ ہوا ہے اور اس فائدے سے فائدہ نہیں لیا حکومت نے. بات یہ ہے کہ ہمارے ایکسپورٹس میں آپ دیکھیں گے کہ بڑی حیرت انگیز چیز آپ کو نظر آئے گی اور وہ یہ ہے کہ ہمارے قیمتوں میں اضافہ ہوا, ہمیں اچھی قیمتیں ملی اس لیے کہ کمپٹیشن کچھ کم ہو گیا, خاص طور پہ ٹیکسٹائلز میں تقریباً ہر ٹیکسٹائل پروڈکٹ میں بہتر قیمتیں ملی, کچھ تو 15-20% بھی بڑھ گئیں مگر کوانٹٹی میں اضافہ نہیں ہوا اور اس کی وجہ یہ کہ ہمارے پاس کوانٹٹی بڑھانے کی کیپیسٹی نہیں ہے اور یہ بڑی افسوس کی بات ہے. ہم فائدہ پورا زیادہ اٹھا سکتے تھے اگر ہمارے ٹیکسٹائل سیکٹر میں پچھلے کچھ سالوں میں نمایاں طور پر انویسٹمنٹ ہو جاتی, وہ جو نہیں ہوئی. اب اللہ کے فضل سے ٹرف جو ہے فائنینسنگ جو ہمارا اسٹیٹ بینک کر رہا ہے اس کے نتیجے میں آپ کو نظر آئے گا کہ ٹیکسٹائل سیکٹر میں اب انویسٹمنٹ کا پروسیس شروع ہو گیا ہے اور انشاءاللہ آگے چل کر پھر ہمارے پاس کیپیسٹی ہوگی کہ اگر موقع ملے گا تو ہم انشاءاللہ اپنے ایکسپورٹ اپنے برآمدات بڑھا سکیں گے. رائٹ. جیسے کہ حکومت ہمیشہ سے یہ کہتی ہے کہ فورن کرنسی کے ذخائر بڑھ گئے ہیں, 500 بلین ہو گئے ہیں, $1 ارب پر پہنچ گئے ہیں, یہ فیگرز ہمارے سامنے آتے ہیں. تو جہاں پر فورن کرنسی کے یہ حکومت کہتی ہے کہ فورن کرنسی کے ذخائر بڑھ گئے ہیں, وہاں پر حکومت یہ کیوں نہیں بتاتی کہ قرضہ جات جو ہیں وہ بھی ریاست کے اوپر بڑھ گئے ہیں؟ یہ جو ایک ڈفرنس ہے یہ کیوں نہیں بتایا جاتا کہ ایک ہمارے جو ریزرو ہیں وہ ڈیفرنٹ ہے اور قرضہ ہمارا ڈیفرنٹ ہے؟ یہ آپ کا بڑا مناسب سوال ہے. اب ہمارے جو ریزروز ہیں اللہ کے فضل سے تقریباً $16 ارب تک پہنچ رہے ہیں, بہت قریب آ گئے ہیں اور اس کے اضافے کی بہت بڑی وجہ یہ کہ اپریل کے مہینے میں ہم نے یورو بانڈ تقریباً $2.5 ارب کے ہم بیچ پائے انٹرنیشنل مارکیٹ میں. یہ ایک کافی کامیابی ہماری حکومت کی تھی کہ آئی ایم ایف کا پروگرام کے واپسی کا اناؤنسمنٹ ہوا اور اس کے فوراً بعد جب مارکیٹس میں یہ فیلنگ ہوئی کہ پاکستان واپس آ گیا ہے آئی ایم ایف کے پروگرام میں, تو جب ہم نے فلوٹ کیا تو $2.5 ارب میں اضافہ ہوا. ہمارے ریزروز جو ہیں وہ تقریباً $16 ارب تک اللہ کے فضل سے پہنچ گئے ہیں. مگر آپ نے جو بات کہی ہے وہ بالکل مناسب کہی ہے. اس کے طرف جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے اپنے لائبلٹیز ہیں, یعنی کہ جو سواپ فنڈز موجود ہیں یا جو سینٹرل بینکوں نے ہمارے یہاں ڈپازٹ کیا جس طرح چائنا وغیرہ نے کیا, اس طرح اگر آپ ان کو شامل کر لیں تو وہ تقریباً $8.5 ارب
बन जाते हैं। तो नेट रिजर्व्स आपके जो हैं 16 में से 8.5 निकालिए तो सिर्फ $7.5 अरब रह जाते हैं, और वो लेवल जो है वो इतना अच्छा और इतना पायदार हमें अभी तक नजर नहीं आ रहा है। हम अभी तक एक लिहाज से कमजोर पोजीशन में मौजूद हैं। जी राइट। अभी जैसे कि ये कहा जाता है हुकूमत की जानिब से कि हमारे तरसीलाते ज़र में भी इजाफा हो गया है, तो इसमें हुकूमत को जहाँ तक फ़ायदा है, लेकिन हुकूमत की अपनी कारकर्दगी यहाँ पर तो नहीं है कि अगर वो ये कहें कि तरसीलाते ज़र में इजाफा हो गया है तो इसमें तो हालात व वाक़यात हैं जिसकी वजह से ये फ़ायदा हुआ है। काफ़ी हद तक आप जो कह रही हैं वो ठीक कह रही हैं, मगर एक जो अच्छी चीज हुई है वो ये कि FATF वगैरह के बाद जी हमारा जो बाहर से पैसे आ रहे हैं रेमिटेंसेस के, वो अब तकरीबन पूरे ऑफिशियल चैनल से आ रहे हैं। एक जमाना था कि हुंडी से बहुत आया करते थे। दूसरी बात जो कहना है वो ये है कि देखिए हमारा जो करंट अकाउंट सरप्लस में चले गया है, उसकी बिल्कुल पूरी वजह ये है कि हमारे रेमिटेंसेस में 30% इजाफा हुआ। ये तारीख में पहली दफा हुआ। इंशाल्लाह ये तकरीबन $7 अरब एक्स्ट्रा हो जाएंगे साल के एंड तक। मगर जो तिजारती खसारा है वो बढ़ रहा है, और पहले 11 महीने में ये 35% आपका ट्रेड डेफिसिट, यानी कि इंपोर्ट माइनस एक्सपोर्ट, दरामदाद से माइनस बरामदाद, आपका ट्रेड डेफिसिट 35% बढ़ गया है। तो ये बड़ी खतरनाक चीज है। खुदा न खास्ता अगर आने वाले महीनों में जब हालात मामूल पे आ जाएं और हमारे वर्कर्स अपना ट्रैवल, हज वगैरह उस तरह की चीजें शुरू करें, उम्रा, तो हो सकता है कि जो हमारे रेमिटेंसेस हैं उनमें कुछ कमी आई। तो उस वक्त चूंकि तिजारती खसारा बहुत ज्यादा हो गया है, तो फिर से आपका करंट अकाउंट डेफिसिट बड़े खसारे में खुदा न खास्ता जा सकता है। राइट। हफीज पाशा साहब, यहाँ पे प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल है। जैसे कि आपने पॉइंट उठाया कि तिजारती खसारा बढ़ गया है और इसको कम कैसे किया जा सकता है, आपकी जो एक्सपर्टीज है वो प्रोग्राम में शामिल करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद कीप वॉचिंग। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे थे मईशत के हवाले से और नए आने वाले बजट के हवाले से। इस पर बात करेंगे कि क्या आने वाला बजट अवाम दोस्त होगा, और हुकूमत जो कह रही है कि मईशत की जो मईशत का पहिया है वो चल पड़ा है, तो क्या मईशत के पहिए के चलने की वजह से अवाम की ज़िंदगी की जो मुश्किलात हैं क्या वो कमी आएगी, इस पर बात करेंगे। लेकिन ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे, जो पाशा साहब कह रहे थे कि तिजारती खसारा बढ़ गया है तो इसको कम किस तरह से किया जा सकता है। जी पाशा साहब, आप तिजारती खसारा कह रहे थे कि बढ़ चुका है, तो क्या हुकूमत को स्ट्रेटजी बनानी चाहिए कि इस खसारे को कम किया जा सके? कि दुनिया में रिकवरी का प्रोसेस शुरू हो चुका है, वहां तो वैक्सीनेशंस इतनी तेजी से लगाए गए हैं कि अब वो अल्लाह के फजल से नॉर्मल सी की तरफ आ रहे हैं। उसके नतीजे में डॉलर प्राइसेस जो हैं कीमतों के, उनमें बहुत ज्यादा इजाफा हुआ है। सबसे बड़ा जो आपको एग्जांपल मैं पेश करूं, कि एक वक्त ऐसा था 6-7 महीने पहले जब तेल की कीमत $35 फी बैरल थी। आज वो $70 फी बैरल के ऊपर जा चुकी है। इससे हमारे इंपोर्ट में सिर्फ इसकी वजह से 4 बिलियन, तकरीबन 4 से $4.5 बिलियन का इजाफा हो सकता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि जो हमारा करंट अकाउंट सरप्लस में था, अब आने वाले साल में ये खतरा अब पैदा हो जा रहा है कि फिर से कहीं खुदा न खास्ता ये डेफिसिट में चले जाए और आने वाले साल में ये डेफिसिट फिर से 6-7 अरब डॉलर के लेवल पर कहीं फिर से ना पहुंच जाए। राइट। अच्छा सर, अगर हम बात करें कि हुकूमत की जो स्ट्रेटजी और जो हुकूमत का विजन है, जिन सेक्टर को ज़्यादा वो प्रमोट कर रहे हैं, एक्सपोर्ट है, इंडस्ट्री है, एग्रीकल्चर है, हाउसिंग बहुत ही उनका मेन प्रायोरिटी में शामिल है।
لیکن ہاؤسنگ کی اگر بات کر لی جائے, ریئل سیکٹر کی بات کر لی جائے, تو ریئل سیکٹر میں جو ابھی انہوں نے انویسٹمنٹ کے لیے کہا ہے وہ ایمنسٹی دے دی ہے, کہ یعنی کہ جو انویسٹمنٹ کرے گا اس کو ایمنسٹی حاصل ہوگی, وہ ٹیکس نہیں پے کرے گا, جو فرسٹ بائر ہوگا وہ بھی ٹیکس نہیں پے کرے گا. تو یعنی کہ جن سیکٹر کو آپ پروموٹ کر رہے ہیں ان کے اوپر آپ ٹیکس لاگو نہیں کر رہے, اور ایک ایسی انڈسٹری جو کہ 20% جو ہے وہ ہے, اور اس کے اوپر آپ تمام ٹیکسز کا بوجھ ڈال رہے ہیں, تو یہ ناانصافی نہیں ہوگی؟ میں سمجھتا ہوں کہ کووڈ کے فوراً بعد جب آپ کو ضرورت تھی کہ آپ ایمرجنسی کے اقدامات لیں, اس وقت جو آپ نے اقدامات لیے, آپ نے بہت سے سبسڈیز بڑھائیں, آپ نے ہمارے احساس پروگرام کے تحت ایک زبردست آپ نے کام کیا کہ آپ نے تقریباً 1,70,00,000 گھرانوں کو پیسہ پہنچایا. یہ سب چیزیں ماشاءاللہ اس کی وجہ سے پاکستان کی ریوائول کو سہولت ملی, اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہمارا اسٹیٹ بینک نے بہترین فائنینسنگ پیکیجز لائے, اور انہوں نے لون پیمنٹ کی ڈیفرمنٹ کروا دی, انہوں نے ٹرم فائنینسنگ انویسٹمنٹ کی شروع کی, ہاؤسنگ فائنینس کو کم کر دیا قیمت اس کی, یعنی کہ 5% پہ لے آئے. مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جیسے اکانومی ریوائو ہوگی تو یہ سب چیزیں آپ کو واپس لینا پڑے گا, اور اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو اب اپنے بلبوتے پہ چلنا چاہیے. ہاؤسنگ کریڈٹ ضرور ہم بڑھائیں, اس لیے کہ وہ لو کاسٹ ہاؤسنگ کے لیے ہے, مگر یہ جو ایمنسٹی آپ نے دی ہے یہ اب وقت آ گیا ہے کہ اسے ختم کرنا ہے. جون میں اٹ ہیز ٹو بی اسٹاپڈ. جی, یہ جون کا لاسٹ ٹائم ہے. ریئل اسٹیٹ کے لوگ ہیں وہ اپنے نارمل پروفیٹیبلٹی کے بیسس پر کام کریں, اور ایسا نہ ہو. اب دیکھیے FATF میں جون میں جانے والا سلسلہ ہے ہمارا, کہیں یہ نہ کوئی بتا دے وہاں کر کے جی پاکستان نے تو سب سے بڑے سیکٹر جو ہے ریئل اسٹیٹ کا, جہاں سب سے زیادہ گڑبڑ ہوتی ہے وہاں انہوں نے ایمنسٹی دیا ہوا ہے. تو یہ تو FATF کے خلاف ہے ایک لحاظ سے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا کہ یہ جو فیسلٹیز ہم نے کووڈ کے بعد دی تھیں پچھلے سال مارچ کے بعد, اب سوچنا پڑے گا کہ ان میں سے بہت سے واپس لینا چاہیے اور اکانومی کو نارمل بیسس پہ آگے بڑھانے. جی پاشا صاحب, ابھی ہم اگر ٹیکس کلیکشن کے اوپر آ جائیں, اور ٹیکس کلیکشن کے اوپر جیسے ہم بات کر رہے تھے کہ انڈسٹری سیکٹر جو کہ 20% ہے, اور سب سے زیادہ کنٹریبیوشن انڈسٹری سیکٹر کی ہے, جبکہ زراعت بھی ہمارے پاس ہے وہ 1 سے 2% ہے. اس سے زیادہ تمام حکومتوں نے کوشش کی, ایسا ممکن نہیں ہو سکا. آپ تو ریئل اسٹیٹ کو بھی لے آئے ہیں لیکن اس کو بھی ہم ایسے ٹیکس کلیکشن میں نہیں شامل کر رہے. تو حکومت کہہ تو رہی ہے کہ ہم ٹیکس کلیکشن میں بہت بہتر جا رہے ہیں اور اپنے ٹارگٹ اچیو کر رہے ہیں, تو لیکن کیا یہ ٹارگٹ جو اچیو کر رہے ہیں یہ کیا ہماری انکم کو بھی بڑھا سکتے ہیں؟ ایسے ٹارگٹ ہیں اس سال جو ہے اندازہ یہ ہے کہ ہم انشاءاللہ 4,700 ارب تک پہنچ جائیں گے. جی, یہ پچھلے سال کے لحاظ سے اچھا اضافہ ہے, مگر پچھلے سال کووڈ کی وجہ سے ہمارے جو ریونیو ہیں وہ کافی گر گئے تھے مارچ کے بعد. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آنے والے سال میں ہمیں کیا ٹارگٹ سیٹ کرنا چاہیے, اس لیے کہ اگر ہمیں ریلیف کا پیکج پہنچانا ہے اپنے عوام کو تو ہمیں ریونیو کی ضرورت پڑتی ہے, تاکہ وہ ریونیو ایک دفعہ کلیکٹ ہوگا تو پھر ہم ریلیف پرووائڈ کر سکیں گے, ورنہ تو خسارہ بہت بڑھ سکتا ہے. پچھلے 2 سال خسارہ بہت زیادہ ہو گیا تھا. اب اس کو حاصل کرنے کے لیے طریقہ کیا ہے؟ میری ناچیز رائے یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ انڈائریکٹ ٹیکسز کی طرف اس کا رجحان ہے, اور وہ زیادہ سیلز ٹیکس کی بات کر رہے ہیں کہ ہم جو ہے شاپ کیپرز اپنے دکاندار وغیرہ کے پیچھے پڑ جائیں گے. دیکھیے وہ ٹھیک ہے, آپ ایک وقت آنے پر اس کو بھی کریے گا. ہم نے پہلے بھی کوشش کی اور اس میں ہم فیل ہو گئے تھے. اس وقت جو آپ نے مراد دیے ہوئے ہیں, جو کنسیشنز ہمارے ایلیٹ کو دیے ہوئے ہیں, اور وہ بے شمار ہیں لاز میں, ہمارے مختلف ٹیکس لاز میں بے شمار کنسیشنز اور پریویلیجز ہم نے دیے ہوئے ہیں اپنے امیر طبقے کو. سب سے امیر جو پاکستان کا 1 یا 2% ہے, اب ان سے ہمیں یہ کہنا
है कि भाई देखो पाकिस्तान के हालात बहुत मुश्किल से हम गुजरे हैं, हमें आगे बढ़ना है, हमें अपने लोगों को रिलीफ देना है, वो बेचारे अफराते जर से पिस के रह गए हैं। तो अब वक्त आ गया कि हमें आप पर टैक्स जो है, वो रिलीफ जो हमने आपको दिया है वो वापस लेना है। अब किस तरह के टैक्सेस हो सकते हैं? सबसे पहले जरी शोबे का इनकम टैक्स जो है वो खींच खांच के 2-2.5 अरब देता है, जबकि उनकी आमदनी जो है सबसे ऊपर 1% जमींदार जो हैं उनकी आमदनी 800 अरब है। 800 अरब से आप 2 अरब उठा रहे हैं। दूसरी तरफ हमारे शहरों में जो बड़े बड़े महल, बड़े बड़े घर हैं, उनकी जो सालाना रेंटल इनकम है वो तकरीबन 1000 अरब है, और वहां से हम प्रॉपर्टी टैक्स में 12 अरब उठा रहे हैं। देखिए ये एक इंतहा है। अब वक्त आ गया है कि अमीर तबका जो है वो मुल्क का साथ दे। हमने बहुत उन्हें मराद दिए हैं, और अब एक लिहाज से उनके एनलाइटेंड सेल्फ इंटरेस्ट में भी है कि वो कंट्रीब्यूट करें। अगर वहां से हमें इस साल, आने वाले साल 500 से 800 अरब ज्यादा मिल जाते हैं, जो कि मिल सकते हैं, इसलिए कि जो मराद हमने दिए हुए हैं वो 3800 अरब के लॉज में दिए हैं, यानी कि वो लॉ में है, लॉ में दिए। वो अगर आप उसमें से 500-800 अरब उठा सकते हैं तो ये पूरे 500-800 अरब आप रिलीफ में लगाएं। मुझे इस बात पे अफसोस है कि जो अभी इन्होंने फिगर्स रिलीज किए हैं उसके तहत सब्सिडी में कोई खास इजाफा नहीं होने वाला है अगले साल, ग्रांट्स में कोई खास इजाफा नहीं होने वाला है इस अगले साल। तो फिर आप कौन सी रिलीफ देंगे? हमें तो समझाएं। लोग पिस रहे हैं इस वक्त। आप ये सोचिए कि 17% आपके खाने पीने की चीजों में इजाफा है। खुदा के लिए टैक्स कम करें। तो शुगर पे आपने पूरा टैक्स लगा दिया, आपने घी पे पूरा टैक्स लगा दिया, आपने मुख्तलिफ खाने पीने की चीजों पर भी और टैक्स लगाया हुआ है। इन सब को खत्म करें। अच्छा, तो मैं जरा जज्बे में आ गया हूँ, मुझे माफ कर दीजिए। यस सर, जब जाहिर है आम आदमी की बात होती है और आम आदमी को जो है उसकी इनकम में इजाफा नहीं होता, महंगाई में हर रोज़ इजाफा होता है। इसके हवाले से मैं बात करूंगी, शरह सूद के हवाले से भी। लेकिन आपने बात की है कि टैक्स कलेक्शन के लिए, रेवेन्यू बढ़ाने के लिए, तो जो हमने, आपने कहा कि एक बड़े तबके को हमने रिलीफ दिया है उससे वापस लेना होगा और ये लॉस में शामिल है, तो फिर इसका रिफॉर्म्स करने की जरूरत है हुकूमत को। जी देखिए, ये इस तरह का प्रेजेंटेशन मैं हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर को सितंबर में दे चुका हूं, और मैंने ये बताया है कि कहां कहां हमने मराद दिए हुए हैं। उसमें से वो कुछ काम कर रहे हैं कुछ चीजों पर, मगर जो बड़े बड़े मराद दिए गए हैं हमारे एलीट को, उस पे अब आप देखिए कि अगर हुकूमत वाकई एक स्टैंड लेकर आगे बढ़ती है तो मैं समझता हूं कि हम सब इसके पीछे इंशाल्लाह होंगे, और हम सब दुआ करें कि हुकूमत कामयाब हो। राइट, इंशाल्लाह। और इसी को मजीद हम कंटिन्यू करेंगे, महंगाई के हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन यहाँ पे प्रोग्राम में शामिल करनी है एक ब्रेक, मजीद बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। कीप वॉचिंग। वेलकम बैक नाजरीन। हम बात करेंगे अब आवाम की जो सबसे दुखती रग है वो महंगाई है, और ये कहा जाता है कि स्टेट बैंक की जानिब से भी जो नए गवर्नर आए उन्होंने शरह सूद बढ़ा दी गई, और ये थ्योरी पेश करने की कोशिश की गई क्योंकि महंगाई में इजाफा हो रहा है और महंगाई को कम करने के लिए। तो पाशा साहब, ये थ्योरी क्या पाकिस्तान में भी है कि शरह सूद बढ़ा दी जाए महंगाई को कम करने के लिए? एक्चुअल में ऐसा होता तो नहीं है। पाकिस्तान में क्रेडिट पर तो कुछ भी नहीं होता जो कि महंगाई कम हो जाएगी आप शरह सूद बढ़ाएंगे तो। आप बिल्कुल मुनासिब बात कर रही हैं। देखिए, हमारे जैसे गरीब मुल्कों में डिमांड जो है उसका ज्यादा ताल्लुक सूद से नहीं है। वो ऐसे मुल्कों में है जहां आप देखिए कि अमेरिका में तकरीबन 60% जो है क्रेडिट वो घरों के लिए जाता है। तो घरों पे अगर सूद ज्यादा हो लोन पर तो लोग कम घर बनाएंगे, उससे डिमांड कम होगी। हमारे यहाँ तो आपको अफसोस से कहना पड़ता है कि 1% भी अभी तक डिमांड नहीं है घरों पे। हमने जो क्रेडिट अभी तक दिया है, अब कुछ इजाफा हो रहा है।
اس کے برعکس جب آپ یہ سود کو بڑھاتے ہیں تو کاسٹ آف پروڈکشن میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور اب آپ کے پروڈکشن کاسٹ میں جب اضافہ ہوتا ہے تو اس کے نتیجے میں افراط زر میں اضافہ ہوتا ہے، قیمتیں بڑھ جاتی ہیں کم ہونے کے بجائے. یہ اے بی سی ہے. اور حیران ہوں کہ ہمارے ماشاءاللہ بڑے دبنگ گورنر اسٹیٹ بینک کیوں 13.25% پر لے کے چلے گئے سود کو. البتہ بعد میں کم کیا کووڈ کے بعد، مگر اس کے نتیجے میں سالانہ پاکستان کو سود کی واپسی اپنے لونز پر سالانہ 500 سے 600 ارب زیادہ دینا پڑ رہا ہے ایک غلطی کی وجہ سے. اور اس کا بھی فائدہ جو ہے وہی پھر بات ہے کہ بڑے بڑے مگر مچھوں کو ہوتا ہے، وہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، بینکس کو ہوتا ہے، عام آدمی کو اس سے فائدہ نہیں ہوتا. جی بالکل. آپ دیکھیں نا، بینکس کو اس لیے فائدہ ہوتا ہے کہ جب آپ اسٹیٹ بینک بینکوں کو پیسہ دیتا ہے تاکہ وہ گورنمنٹ کے بانڈ خریدیں، تو بیٹھے بٹھائے بینکوں کو وہ پیسے مل جاتے ہیں. تو بینکوں کو کریڈٹ جو ہے اصل میں وہ بینک ہیں جو کریڈٹ چھوٹے بورورز کو دیتے، کاشتکار کو دیتے، گھروں کے لیے دیتے، آپ کے ایس ایم ایز کو دیتے. اصل بینکنگ وہ ہے. یہ نہیں کہ آپ آدھے سے زیادہ اپنا جو ڈپازٹ ہے اور بورو کر کے آپ گورنمنٹ کا پیپر خرید لیں، بانڈ خرید لیں اور بیٹھے بٹھائے 14-15% انٹرسٹ کماتے رہیں. ہمارے بینکنگ سسٹم میں تبدیلی کی بہت سخت ضرورت ہے. اور یہ اگر آپ واقعی گروتھ کی طرف جانا چاہتے ہیں، ترقی کی طرف جانا چاہتے ہیں، اور جس طرح ہمارے نئے فائنانس منسٹر کہتے ہیں انکلوسیو گروتھ اس وقت ہوگی جب کریڈٹ چھوٹے لوگوں کو ملے گا. ابھی تک آپ کو حیرت ہوگی کہ جو سب سے بڑے 1000 بورور ہیں 80% کریڈٹ وہ لے جاتے ہیں. یہ حال ہے آپ کے ملک کا. تو اس کو بھی تبدیل کرنا پڑے گا. ایلیٹ نے پاکستان نے ان کو جو فائدے پہنچائے ہیں ماشاءاللہ میرے خیال سے بہت کم سے فائدے پہنچائے. رائٹ سر. اب اگر ہم آ جائیں پاور سیکٹر کی، تو جیسے کہ آپ نے کہا کہ پہلے پاور سیکٹر میں بھی انویسٹمنٹ ہو رہی تھی، اب پاور سیکٹر میں انویسٹمنٹ کی ایسے ضرورت نہیں ہے، لیکن حکومت کے جو کام کرنے تھے پاور سیکٹر کے حکومت نے وہ کام نہیں کیے. لائن لاسز کو ختم کرنا تھا، حکومت نے اس کے اوپر کوئی کام نہیں کیا. جیسے کہ یہ رینٹل کے جو پروجیکٹس ہیں آئی پی پیز کے ہیں، گردشی قرضے ہیں، اس میں بھی جو یہ سب معاملات پچھلی حکومتوں کے اوپر ڈال دیتے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ابھی بھی گردشی قرضے آپ دیکھ لیں تقریباً 2300 ارب کے قریب ہیں، تو یہ جو گردشی قرضے ہیں اس سے جان کیسے چھڑائی جا سکتی ہے؟ پچھلے 3 سال میں ہمیں سب کو بہت امید تھی، مگر سالانہ جو اضافہ سرکولر ڈیٹ میں ہو رہا ہے 5 سال پہلے یہ تقریباً 150 ارب کے لگ بھگ تھا. اب سالانہ اضافہ 500 سے 550 ارب تک پہنچ گیا ہے. اور کچھ وجہ یہ بھی ہے کہ آپ کیپیسٹی میں ایکسپینشن ہوا ہے تو آپ کے کیپیسٹی چارجز بہت بڑھ گئے ہیں. دیکھیے میں ایک بڑی سمپل سی بات کرتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ جب آپ کے پاس کیپیسٹی ضرورت سے زیادہ اللہ کے فضل سے موجود ہے، اس وقت پاکستان میں 13 سے 15% ہمارے پاس کیپیسٹی ایکسٹرا ہے. یہ وقت ہے جب آپ قیمتیں کم کریں، بڑھائیں نہیں، نرخ کم کریں. اور نرخ اگر آپ کم کریں گے تو اس سے انڈسٹریل پروڈکشن میں اضافہ ہوگا، ایکسپورٹس میں اضافہ ہوگا. اس سے آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا تھا کہ صنعتی شعبے سے ہمارے ریونیو 70% آتی ہے صنعتی شعبے سے. تو اگر آپ صنعتی شعبے کو ایک انسینٹیو دیں گے، ٹیرف کم کریں گے، تو 3 گنا ریونیو آپ کو ملیں گے.
جتنا ریونیو آپ ٹیرف میں تھوڑا کھوئیں گے اس سے 3 گنا ریونیو آپ کو ٹیکسز میں ملے گا. یہ بہترین اسٹریٹجی ہے. خدا کے لیے ریوائول کے لیے نرخیں کم کریں اور لیکن آپ دیکھیں گے کہ آپ کے حکومت ٹیکس کی یہ ریونیوز میں پریورٹی نہیں اضافہ ہے. ہوگا. حکومت تو آئی پی پیز کے ساتھ نیگوسیشن میں لگی ہے, کہیں نہ کہیں ان کو ریلیف دینے میں لگی ہے اور خود ریلیف لینے میں لگی ہے کہ گردشی قرضے کہیں نہ کہیں سے کم کروائے جائیں اور جو کیپیسٹی چارجز ہیں وہاں سے کچھ ریلیف حاصل کیا جائے. یقیناً آپ نیگوشیٹ کریں اور اپنے جو آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیوز وغیرہ ان کو ریزالو کریں, مگر جو اسٹرکچرل ریفارم ہے, جو ایک سب سے بڑا اقدام ہوگا وہ ہے کہ بجلی کے نرخ انڈسٹری کے لیے کم کریں بڑھانے کے بجائے. انڈسٹریل پروڈکشن بڑھے گی, ریونیوز میں تیزی سے اضافہ ہوگا, ان ریونیوز سے آپ جو کیپیسٹی چارجز ہیں وہ میٹ کر سکیں گے. یہ بڑی سمپل سی بات ہے اور اس کو پتہ نہیں کیوں سمجھنے میں وقت لگ رہا ہے حکومت کو. اچھا سر, یہ جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کو حکومت جو ہے اپنے بجٹ خزانے میں بھی شو نہیں کرتی, کیا وجہ ہے اس کی؟ میں سمجھا نہیں آپ کا سوال. سر جو سرکولر جو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گردشی قرضہ ہے, حکومت اس کو اپنے بجٹ خسارے میں شو نہیں کرتی. یہ کہیں پر بھی آپ کو پیپرز میں نہیں ملے گا کہ یہ ہمارا جو ہے پیبل ہے ہماری اماؤنٹ. دیکھیں کچھ حد تک تو آپ نے جو قرضے لیے ہیں ان کو واپس کرنے کے لیے یہ پچھلی حکومت میں یہ انفیکٹ یہ ہمارے آج کے فائنانس منسٹر کا اسکیم ہے کہ انہوں نے ایک پرائیویٹ کمپنی بنا دی تھی, PHPL پاور ہولڈنگ پرائیویٹ لمیٹڈ, اور سارا جو ٹرانزیکشن ہوتا ہے وہ بجٹ کے باہر ہوتا ہے, اس کمپنی کے تھرو ہوتا ہے. اور یہ میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ یہ سراسر غلط طریقہ ہے. آپ کو جو بھی پیمنٹ کرنی ہوتی ہے وہ آپ ہمارا جو فیڈرل کنسولیڈیٹڈ اکاؤنٹ ہے, جو گورنمنٹ کا کھاتا ہے, اس سے کریں. یہ PHPL کو ختم کریں, یہ نامناسب ہے, غلط ہے. رائٹ, جس طرح سے 2013 میں اس وقت کے وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب نے کہا تھا کہ اگر ہم اس کو بجٹ خسارے میں شو کریں گے تو یہ پھر ٹیکنیکلی بینکرپسی میں آ جائے گا, تو یہ اس لیے حکومت شو نہیں کرتی ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب 2013 میں جب آئے تھے تو انہوں نے نئے بجٹ پیش کرنے سے پہلے تقریباً 360 ارب جو ہے بجٹ سے پیسے نکال کر سرکولر ڈیٹ کو کم کیا ہے. انہوں نے بجٹ سے پیسے نکالے ہیں. وہی طریقہ آپ کے پاس رہ گیا ہے. آپ یہ PHPL وغیرہ ختم کریں, ریکگنائز کریں کہ یہ ایک ہمارا پبلک ڈیٹ کا حصہ ہے اور اس کو ہم اپنے فنڈ جو ہے کنسولیڈیٹڈ فنڈ, اس سے اس کو ہم پیمنٹ کریں گے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ عنقریب ابھی آج کی خبر ہے کہ گورنمنٹ نے کچھ پیمنٹ کی ہے. میرا خیال یہ ہے کہ بجٹ سے ہی کی ہے. کیا مہنگائی میں ہم کمی دیکھ رہے ہیں نیکسٹ جو بجٹ آئے گا اس کے بعد, یا جیسے ہی بجٹ آتا ہے تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے, یا ایسا لگ رہا ہے کہ ایسی صورتحال ہے؟ اللہ کے فضل سے میرا نہیں خیال ہے کہ حکومت کو ایسی چیز کرے گی. انہیں پتا ہے کہ قیمتوں کا اثر بہت زیادہ ہو چکا ہے. پچھلے 3 سال دیکھیے آپ, قیمتوں میں اضافہ ہوتا رہا ہے مسلسل. حکومت کو البتہ یہ کرنا چاہیے کہ کوشش یہ کریں کہ کسی طرح سے ٹارگٹ کر کے کھانے پینے کی چیزوں کی قیمتیں کم کریں. اب آپ یہ دیکھیے کہ آپ نے ویٹ پروکیورمنٹ کی قیمت جو ہے وہ آپ نے 1400 روپے سے بڑھا کر 1800 روپے پنجاب نے کیا اور سندھ نے 2000 روپے کیا. 30% لگ بھگ اضافہ کیا ہے. کیا آپ نے سبسڈی دی ہے تاکہ وہ قیمت کم ہو؟ اب وہی قیمت جو 30% بڑھی ہے وہ جا کے اب ہمارے عوام جب آٹا خریدنے جائیں گے تو ان پہ پڑے گی. یہ تو بالکل نامناسب ہے. پچھلے سال آپ نے 280 ارب کا سبسڈی دیا تھا. دیکھیں سبسڈی بڑھانا ضروری ہے, آپ کو ٹرانسفر کرنا ضروری ہے, بہتر ٹارگیٹنگ کریں مگر پہنچائیں.
खतरा ये है कि आईएमएफ की वजह से आप इतना टाइट हो गए हैं कि शायद आप ये रिलीफ प्रोवाइड न कर पाए जिस तरह आपने पिछले साल किया जी था। जी हम सब दुआ कर रहे हैं कि यही हो जो पिछले साल की स्ट्रैटेजी थी वो आगे ले जाएं। इस वक्त के वजीर ख़जाना तो खुद आईएमएफ प्रोग्राम के ऊपर तनकीद कर चुके हैं कि हमने अच्छा निगोशिएट नहीं किया आईएमएफ के साथ। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं वो, मगर ये कि नेगोशिएट कर चुके। काबीना हमारी हुकूमत की जो है उसने बजट स्ट्रैटेजी पेपर को भी एक्सेप्ट कर लिया, वो छप गया, निकल गया, $500 मिलियन ले लिए, सब कुछ हो गया, और फिर उसके बाद में तब्दीली हुई और हमारे नए दबंग फाइनेंस मिनिस्टर आके कुछ और कह रहे हैं। तो ये इस तरह तो नहीं होता। जी अब एग्जैक्टली। आपको प्रॉपर तरीके से जाके आईएमएफ के साथ नेगोशिएट करना पड़ेगा और देखिए क्या हो सकता है। राइट। हफीज़ पाशा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी राय के लिए। आपने अपनी जो इकोनॉमी के ऊपर एक्सपर्टीज़ हैं और अवामी जो आपके जज्बात हैं वो भी यकीनन हैं एक एज अ पॉलिटिशियन इंसानी हमदर्दी के नाते कि जो महंगाई है वो किस कदर बढ़ गई है और आम आदमी जो है वो किस कदर मुश्किल में है। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए, और बहुत एक्सक्लूसिव प्रोग्राम रहा। नाजरीन, बजट के हवाले से जो दादोशुमार हुकूमत बता रही है यकीनन उसमें कुछ बेहतरी भी आ रही है। उसकी 2-3 वजूहात हैं, वजूहात जो भी हों, लेकिन हम इसको पॉजिटिव लेते हैं कि बेहतरी तो आ रही है। लेकिन जो अब बजट आ रहा है अगले प्रोग्राम में जब हम आपके साथ होंगे तो बजट आ चुका होगा, तो बजट जो आ चुका होगा क्या वो अवाम दोस्त बजट होगा, अवाम को रिलीफ देगा, महंगाई कम होगी? ये यकीनन एक क्वेश्चन मार्क है जिसको हुकूमत अपने बजट में ही हल कर सकती है। आज के प्रोग्राम से मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।